ہو شہادت کا جس میں تذکرہ ہو شہادت کا جس میں ایسے فرش آگاں ہم بچھائے روزہ داروں قیامت کا دن ہے روزہ داروں قیامت کا دن ہے کون ہے جانا شین اپنے کاتے کو جو دے دعائے روزہ داروں قیامت کا دن ہے روزہ داروں قیامت کا دن ہے کتنا امنا ہمارا دل تڑپتا
جائے گا۔